آگے بڑھیں، سرگودا سے آپ کو اپ ڈیٹ کریں جہاں پر تحصیل صاحبال نواحی موضوع رتھانہ میں 4 سالہ بچے سے بدفعلی کی گئی ہے۔ 18 سالہ ملزم عمران نے 4 سالہ بچے کو بدفعلی کا نشانہ بنایا۔ پولیس تھانہ صاحبال نے متاثرہ بچے کے چچا کی درخواست پر مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آپ کو سرگودا کی تحصیل صاحبال سے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے جہاں پر 18 سالہ ملزم نے 4 سالہ بچے کو بدفعلی کا نشانہ بنایا ہے۔ سرگودا کی تحصیل صاحبال کے نواحی موضوع رتھانہ میں 4 سالہ بچے سے بدفعلی ہوئی ہے۔ 18 سالہ ملزم عمران نے 4 سالہ بچے کو بدفعلی کا نشانہ بنایا ہے۔ پولیس تھانہ صاحبال نے متاثرہ بچے کے چچا کی درخواست پر مقدمہ درج کر لیا ہے۔